अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जद्दू। नाज़रीन, कंटोनमेंट इलेक्शंस के नताइज के 72 घंटों के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लाहौर का दौरा किया है। क्या 3 शहरों से बदतरीन शिकस्त के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने घबराना शुरू कर दिया है और क्या तंजीमी तौर पर PTI में अखाड़ पिछाड़ शुरू होने जा रही है? इसके ऊपर नाज़रीन प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून लंदन और पंजाब में एक्टिव नजर आ रही है। नवाज शरीफ की लंदन में सहाफ़ियों से एक तवील बैठक हुई। इसके साथ साथ आज डेरा गाजी खान डिवीजन के तंजीमी इजलास के अंदर वीडियो लिंक के जरिए नवाज शरीफ साहब ने सदारत भी किया और खिताब भी किया और इजलास के मौके पर हैरान कुन तौर पर शहबाज शरीफ समेत पार्टी के अहम रहनुमा मौजूद नहीं थे। इसके पीछे क्या लॉजिक हो सकती है, क्या अहम डेवलपमेंट्स हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे सानेहा मॉडल टाउन केस पर आज अहम समाअत हुई है, उसके अंदर क्या मजीद डेवलपमेंट सामने आई है, उसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे सहाफ़ी तजिया जान और सहाफ़ी तजियाकार अदील वड़ाइच। सदीक, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ मैं करूँगी। बताइएगा, जैसे नताइज आए कंटोनमेंट बोर्ड के और उसके बाद हमने देखा कि 72 घंटों के अंदर अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने लाहौर का दौरा भी किया है। क्या हम आगे आने वाले दिनों में देख सकते हैं कि पार्टी के अंदरूनी मामलात पर वज़ीर आज़म खुद उनको डायरेक्ट देखें और उसके बाद शायद कुछ काबीना के अंदर अखाड़ पछाड़ भी हमें नजर आए? देखिए मारिया, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब कहा करते थे कि बस आपने घबराना नहीं है, लेकिन अब लगता यह है, जैसे आपने सवाल भी अपने इंटरव्यू में उठाया, लगता यह है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब ने पार्टी के अंदरूनी मामलात और ख़ास तौर पर पंजाब के मामलात पर घबराना शुरू कर दिया। और ये बुरी चीज़ नहीं है, ये पॉजिटिव एक पॉइंट है कि कम से कम उनको ये एहसास और इदराक हो गया है कि ये जो कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शंस में 3 शहरों से हम हारे हैं बदतरीन तरीके से, इसकी वजूहात बहुत से लोग जो कह रहे हैं ना कि महंगाई इसकी वजह है और कोई इस तरह की चीज़ें। देखें, महंगाई तो जिस तरह हमने पिछले प्रोग्राम में बात की थी, वो तो झेलम में भी थी, वो तो खारी में भी थी, वो तो KPK में भी थी, वो तो कराची में भी थी, मतलब उन जगहों से आप बलोचिस्तान में भी थी, वहाँ से आप सीटें जीत रहे हैं। लेकिन पंजाब में जो आपका गढ़ है, यानी जहाँ से आप इस वक्त पंजाब को चला रहे हैं, लाहौर, आपका CM पंजाब वहाँ बैठता है, आपकी पूरी काबीना वहाँ बैठती है, लाहौर से आप हार रहे हैं। रावलपिंडी जो आपने इलेक्शन में जीती थी, 2018 में जीता था रावलपिंडी को, वहाँ से आप हारे हैं। तो एक तो मैं आपको ये बता दूं कि ये बात दुरुस्त है आपकी कि 72 घंटे मुकम्मल नहीं हुए उन नताइज को और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब लाहौर पहुँच गए। एक तो वजह ये है, आज इस दौरे की वजह यह है जो कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शन के नताइज हैं, लेकिन ये दौरा पहले से तयशुदा था और पिछले हफ्ते भी प्राइम मिनिस्टर ने जाना था। और उसकी वजह यह है कि जो नई उन्होंने इस वक्त टीम उतारी है मैदान में, चीफ सेक्रेटरी और नए IG पुलिस, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को जाना था लाहौर, इस टीम के साथ जो मुतलका दीगर लोग हैं उनके साथ बैठ के इजलास करना था, मामलात को देखना था कि आगे चीज़ें कैसे चलेंगी। लेकिन इन नताइज ने प्राइम मिनिस्टर को मजबूर किया कि वो आज जाएं, क्योंकि वो 2 दिन के लिए ताजिकिस्तान जा रहे हैं और अब प्राइम मिनिस्टर जो है वो बहुत कंसर्न है पंजाब के मामलात पर। और आप ये देखेंगी कि तंजीमी तौर पर भी चेंजिंग्स होंगी, क्योंकि उसकी रीज़न ये है कि इस वक्त सबसे ज़्यादा जो सवालात उठ रहे हैं पार्टी के अंदर, वो सबसे ज़्यादा जो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं सैफुल्लाह नायब साहब, उनके ऊपर उठ रहे हैं कि भाई आप इस्लामाबाद से बाहर ही नहीं निकलते, आपके पास इस वक्त देखे ना, इस वक्त नहीं की कैंपेन, बिल्कुल अंदरूनी सिंध के अलावा हर जगह पे तहरीक इंसाफ है। अंदरूनी सिंध का इसलिए कहा क्योंकि वैसे तो सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन कराची का मैंडेट PTI के पास है, PTI को वहां से लोगों ने वोट दिए। आपके पास इक़्तिदार है और जो जमात भी इक़्तिदार में होती है उसको ये ज़ाहिर है एक प्लस पॉइंट होता है उसके पास कि वो बेहतर तरीके से चीज़ों को मैनेज करके और वो वहाँ पे अपनी तंजीमों को बेहतर करते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ की तंजीमें बेहतर होने के बजाय मजीद तबाही की तरफ जा रही है, तो ये बहरहाल कंसर्न है प्राइम मिनिस्टर का और इसीलिए वो लाहौर गए हैं। और आप देखते हैं कि क्या उखाड़ पिछाड़ होती है। और ये भी समझ आ गई है प्राइम मिनिस्टर को कि पंजाब का जो दिल है वो ज़ाहिर लाहौर है, लाहौर से ही परसेप्शन बनती है, पंजाब की परसेप्शन लाहौर से बनती है, इसमें कोई शक नहीं है। जनूबी पंजाब में इस वक्त बहुत ज़्यादा काम हो रहे हैं जिसको निगलेक्ट किया गया था। लेकिन देखें, आपके पॉलिसी मेकर्स, आपकी शराफिया, आपके बहुत से इंपॉर्टेंट लोग वो लाहौर बैठे हुए हैं। लाहौर परसेप्शन बनाता है पंजाब की, तो पंजाब में अगर आपने पूरे पंजाब की परसेप्शन बेहतर बनानी है, आपको लाहौर को बेहतर बनाना होगा, गवर्नेंस को बेहतर बनाना होगा। कनेक्शन है उसमें फेल रहे हैं। देखिए, अवाम के साथ कनेक्शन में फेल हुए हैं या नहीं हुए, लेकिन इलेक्शन में इसकी और भी खैर बहुत सारी वजूहात हैं। ज़ाहिर है इसमें बहुत सारी जगहों पे ये समझते रहे जो टिकट होल्डर थे कि इमरान खान के नाम पे में वोट पड़ जाएगा, उन्होंने उस तरह से कंपेन नहीं की जिस तरह से उनको कंपेन करनी चाहिए थी। आज पता चला कि जी मुल्तान में उन्होंने नौजवानों को टिकट दिए,
یوتھ کو ٹکٹ دیا، لیکن پھر آپ ایک ماحول بناتے ہیں نا، آپ بتاتے ہیں کہ بھئی ہم نے ذرا تبدیلی لانے کے لیے نوجوانوں کے لیے، اس کے لیے آپ پورا ایک ماحول بناتے ہیں، وہ نہیں بنایا گیا. تو یہ جو شکست کی وجوہات ہیں، کہ اس کے اوپر پوری تحقیقات بھی ہو رہی ہے، پوری رپورٹ بھی سامنے آئے گی اور اس رپورٹ کی بنیاد پہ بھی اکھاڑ پچھاڑ ہو سکتی ہے. لیکن یہ جو پرائم منسٹر کا وزٹ ہے، اس کی وجوہات میں سے ایک تو وہ نئی ٹیم جو اتاری ہے وہ ہے، اور ایک بڑی وجہ جلدی جانے کی وہ یہ نتائج ہیں جس نے عمران خان صاحب کو بہرحال گھبرانے پر مجبور کر دیا. کنٹونمنٹ بورڈ کے جو الیکشنز ہوئے ہیں اس کے اوپر ایک رپورٹ بھی جاری کی جائے گی. عدیل آپ کی طرف آؤں گا، یہ بتائے گا کیا اب وزیر اعظم عمران خان صاحب نے گھبرانا شروع کر دیا ہے؟ وہ واقعی میں چیزوں کو خود نظر ان پہ رکھیں گے اور دیکھیں گے کس طرح سے چلانی ہے؟ دیکھیں، گھبرانا اگر انہوں نے شروع کر بھی دیا ہے تو اب گھبرانے کا فائدہ نہیں ہے. وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ایک تو پارٹی کے جو تنظیمی معاملات ہیں، اس کا معاملہ ایک الگ معاملہ ہے. اس کی وجہ سے ان کو جو ابھی کنٹونمنٹ کے انتخابات ہیں اس میں کچھ اضلاع میں سبکی کا سامنا کرنا پڑا. لیکن اصل معاملہ ہے پنجاب کی پرسیپشن کا، اصل معاملہ ہے لاہور کی پرسیپشن کا، اصل معاملہ ہے ان کی جو انتظامی کیپیبلٹی ہے اس کی پرسیپشن کا. وہ بزدار صاحب کے بظاہر بس کی بات نظر نہیں آتی. بزدار صاحب نے بہت اچھے کام کیے ہوں گے، شہباز شریف سے زیادہ اچھے کام کیے ہوں گے. انہوں نے ایسے منصوبے واقعی بنائے ہوں گے جس سے ہمارے ملک کو، ہمارے پنجاب کو، سوسائٹی کو فائدہ ہوا ہوگا. لیکن ان کی پرسیپشن جو ہے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی، ان کے ناقدین تو ویسے ہی ان پہ جو کرٹیسزم کرتے ہیں، اور خود مقتدر حلقوں میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو عثمان بزدار صاحب کی جو کارکردگی ہے کیسے بن جاتی ہے ایک چیز ہو. اچھا، اب اس میں عثمان بزدار صاحب کو جو لانا تھا نا، وہ اس وقت ایک ماڈل تھا. لیکن اب جو میں نے کہا نا کہ اب فائدہ نہیں ہے، اب انہیں تبدیل نہیں کیا جا سکتا، اب افورڈ نہیں کر سکتی پاکستان تحریک انصاف. عثمان بزدار صاحب کو اس وقت لے کر اس لیے آئے تھے کہ یہ طے کیا تھا کہ جو ماڈل کے پی کا ماڈل تھا پچھلے ٹینیور میں، وہ ماڈل پنجاب میں نہیں لانا، پنجاب کو وفاق میں بیٹھ کر چلانا ہے. ساری بیوروکریسی یہاں جواب دہ ہوگی. اور جب تک آپ خود سر پہ نہ ہوں، جس طرح شہباز شریف صاحب والا جو ماڈل ہے، جو شہباز شریف صاحب جس انداز میں چیزوں کو چلاتے تھے، دیکھیں آپ ان پہ لاکھ کرٹیسزم کر لیں، لیکن شہباز شریف جو ہیں وہ مطلب ان کی جو پرسیپشن تھی اگر عثمان بزدار صاحب سے کمپیئر کیا جائے تو وہ بہت بہتر تھی. عثمان بزدار صاحب کا جو ماڈل ہی یہ ہے کہ وفاق سے چیزوں کو چلایا جائے، تو وفاق سے چیزیں اس طرح سے نہیں چل پا رہی پنجاب کی. اور یہی وجہ ہے، خود پاکستان تحریک انصاف کا اعتراف ہے کہ 5ویں مرتبہ 6ٹی مرتبہ یہ جو انتظامی سربراہان ہیں ان کو تبدیل کیا جا رہا ہے. اگر ان انتظامی سربراہان کو، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے بھی مزید بھی آگے شاید الیکشن سے پہلے ان کو تبدیلیاں کرنی پڑیں، تو اتنی تجربے کر کے دیکھ لیے، لیکن وہ جو مین ماڈل بنایا تھا اس کو تبدیل کر کے دیکھ لیتے تو شاید اس میں کوئی بہتری آ جاتی. جو اب وقت گزر گیا. دوسری بات جو رہ گئی ہے انتظامی ماڈل، جو ان کے تنظیمی ڈھانچے کی، ان کا تنظیمی ڈھانچے کے حوالے سے اس میں کوئی شک نہیں ہے. جب لاسٹ لوکل گورنمنٹ الیکشن تھے اس وقت راول پنڈی میں جا کر میں نے بہت سارے جب حلقوں کو کور کیا اور دیکھا، اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس پورے پینل ہی نہیں تھے یونین کونسل لیول پہ، یعنی گراس روٹ لیول کا اس طرح سٹرکچر ہی نہیں تھا. اور ابھی بھی یہ ملتان میں بھی آپ دیکھ لیں، ایون ملتان میں بھی کیا مسائل تھے، لیکن وہ مکمل وارڈ میں لوگ کھڑے نہیں کر سکے. تو ان کی اپنی اندرونی مخالفتیں جو ہیں وہ تو اس پہ خان صاحب کو اب جو فوکس کرنا چاہیے، ظاہر ہے وہ اپنے تنظیمی ڈھانچے جو ہیں پارٹی کے اس پہ فوکس کرنا چاہیے. جہاں تک معاملہ انتظامی معاملات، پنجاب کے معاملات، اس میں بہت سارا وقت گزر چکا ہے، اور یہ معاملہ پرسیپشن کا ہے. اور یہ جو مہنگائی والا معاملہ ہے، انتظامی اگر کوئی فیلئر ہے، اس کا جو معاملہ ہے، اس کے نتائج آ کے جنرل الیکشن میں جا کے نظر آئیں گے، یا اس سے پہلے جو لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوں گے. ظاہر ہے ان کا جو سکوپ ہے وہ بڑا ہوتا ہے. یہ تو جو ایک کنٹونمنٹ ہے وہ ایک صوبائی اسمبلی کے حلقے میں بھی نہیں کے برابر بھی نہیں آتا، تو اس کو جنرلائز نہیں کیا جا سکتا. لیکن خان صاحب نے اچھی بات ہے اگر انہوں نے گھبرانا شروع کر دیا، لیکن پارٹی کے تنظیمی معاملات کو بھی اگر وہ ٹھیک کر لیتے ہیں تو بہت سارا جو ڈیمیج ہے وہ کنٹرول کر سکتے ہیں. صدیق، عدیل کہہ رہے ہیں کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ پرسیپشن کا ہے. واٹ یو تھنک کہ یہ پرسیپشن کا مسئلہ ہے یا ڈیلیورنس میں پرابلم ہے؟ دیکھیں بڑائی صاحب نے بالکل درست کہا ہے. دیکھیں ہم یہ دیکھتے ہیں فیکٹس میٹر نہیں کرتے، پرسیپشن میٹر کرتی ہے. عثمان بزدار صاحب نے اس وقت جو ترقیاتی پیکیجز دیے ہیں مختلف ڈسٹرکٹس میں، کام ہو رہے ہیں، سڑکیں بننا شروع ہو گئی ہیں. NHA نے، مراد سعید صاحب کی منسٹری نے، اگر آپ فیکٹس کے اوپر بات کریں تو فیکٹس یہ ہیں کہ
مراد سعید صاحب کی منسٹری نے مسلم لیگ نون کے دور سے 5 سالہ دور سے زیادہ 3 سال میں سڑکیں بنا دی ہیں. اس میں بڑا حصہ جو ہے وہ ظاہر بلوچستان کا ہے. بلوچستان امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے. بلوچستان اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہ پیچھے رہ گیا اور اس کو ہمارا دشمن ایکسپلائٹ بھی کرتا ہے کنیکٹیوٹی بہتر کرنے کے لیے. پھر سی پیک کا روٹ اور یہ سارے معاملات گوادر کے ساتھ اس کو جوڑنے کے لیے, کراچی سے کوئٹہ کو کنیکٹ کرنے کے لیے, پورے پاکستان سے کنیکٹ کرنے کے لیے زیادہ سڑکیں کراچی میں بنی ہیں. لیکن پرسیپشن آج بھی کیا ہے, نون لیگ کے بارے میں کیا پرسیپشن ہے؟ کھاتے تھے تو لگاتے بھی تھے, کھاتے تھے تو لگاتے بھی تھے. اچھا, اور لگاتے کہاں پہ تھے؟ سڑکوں پہ تھے. انہوں نے سڑکیں زیادہ بنا دی ان سے, لیکن پرسیپشن کیا ہے کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. تو اس لیے پرسیپشن میٹر کرتی ہے. اور جہاں تک شہباز شریف اور عثمان بزدار کا کمپیریزن اگر آپ کریں, شہباز شریف صاحب کا کیا تھا, وزیر صحت بھی وہ تھے, وزیر قانون بھی وہ تھے, پانی جہاں سے سیوریج کا نکالنا ہے وہاں پہ بھی وہ جا کے لمبے لمبے بوٹ پہن کے کھڑے ہو جاتے تھے, ہسپتالوں میں بھی وہ ساری چیزیں جا کے چیک کر رہے ہوتے تھے. تحریک انصاف نے کوشش کی کہ ہر منسٹری اپنے دور پہ کام کرے, اور عثمان بزدار کی میڈیا میں وہ پروجیکشن نہیں ہو سکی جو شہباز شریف صاحب کو طریقہ آتا تھا. لیکن وہ ضروری بھی تو ہے نا صدیق کہ کمیونیکیشن ود میڈیا اینڈ کمیونیکیشن ود جو ہماری عوام ہے وہ ضروری ہے کیونکہ وہ میٹر کرتی ہے. بالکل آپ نے درست کہا, اور اب اسی چیز پہ ان کو توجہ دینی ہوگی. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ظاہر ہے آپ نون لیگ کے دور میں دیکھتے تھے اخبارات کے اندر اشتہارات, ٹی وی چینلز کے اوپر اشتہارات, اب یہ شروع بھی کرنے جا رہے ہیں. لیکن ایک اور چیز جس پہ میں تھوڑی سی بات کر لوں تو عدیل وڈائی صاحب اس پہ بات کریں گے. میں ذرا لندن کی بات کر لیتا ہوں, مسلم لیگ لندن کی, اور پاکستان کی عدیل وڈائی صاحب بات کریں گے. دیکھیں اس وقت ایک اور گھبرانے کی وجہ تحریک انصاف کے لیے یہ بھی ہے کہ نون لیگ اور میاں نواز شریف ایکٹیو ہو گئے تنظیمی طور پر. دیکھیں ایک ہوتا ہے پبلکلی جلسے کرنا, اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے تنظیمی اسٹرکچر کو بہتر کرنا. اور تنظیمی اسٹرکچر آج بھی مسلم لیگ نون کا سٹرونگ ہے, کنٹرول ہے ہاؤس آف شریف کا مسلم لیگ نون کی تنظیمی معاملات کے اوپر, جو کہ تحریک انصاف میں نظر نہیں آتا. گروپنگ ہے, لڑائیاں ہیں, ایک دوسرے کے خلاف سازشیں ہیں, وہ بہت زیادہ تحریک انصاف میں. آج پہلی میٹنگ چیئر کی میاں نواز شریف نے, ڈی جی خان ڈویژن کی, وہاں کے تنظیم عہدیداران کی. ابھی سے وہ اپنے امیدوار جو ہیں وہ فائنل کرنے جا رہے ہیں. اس پہ خیر وڈائی صاحب مزید اس پہ روشنی ڈالیں گے. لیکن لندن میں جو نواز شریف صاحب نے ملاقات کی, صحافیوں کے ساتھ 3-4 گھنٹے کی ملاقات کی ہے, اس ملاقات میں ایک تو اس میں صحافیوں نے سوالات کیے ان کے پاکستان واپسی کے حوالے سے, تو انہوں نے اس حوالے سے کوئی ایسا جواب نہیں دیا جس سے یہ تاثر ملے کہ وہ پاکستان واپس آ رہے ہوں. یعنی یہ جو میاں جاوید لطیف نے کہا, یا اس سے پہلے نجم سیٹھی صاحب کی ویب سائٹ نے یہ جو خبر دی تھی کہ نواز شریف اسی سال واپس آ رہے ہیں, تو نواز شریف نے خود ایسا کوئی تاثر نہیں دیا. دوسرا جو ہے بہت امپورٹنٹ بات ان سے پوچھی گئی کہ اگر مسلم لیگ نون اگلا الیکشن جیتتی ہے تو آپ کی طرف سے وزیر اعظم کو امیدوار کون ہوگا. تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ پہلے تو وہ کافی دیر خاموش رہے اور کہا کہ کیونکہ ان سے سوال یہ کیا گیا تھا کہ کیا مریم ہوں گی یا شہباز شریف ہوں گے وزیر اعظم کے امیدوار. انہوں نے کہا کہ پہلے تو انہوں نے پنجابی میں کہا کہ تو یہ سوال ضرور پوچھنا ہے میرے کو, مطلب پنجابی میں جس طرح کہتے ہیں اس طرح کا انہوں نے پنجابی میں جملہ بولا. اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ پوچھنے کی بجائے کہ مریم ہوگی یا شہباز شریف ہوں گے, آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ میری ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو اور میں ہی بن جاؤں وزیر اعظم. یعنی میاں صاحب ابھی تک خود وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں, اور خود بننا چاہتے ہیں یا مریم کو بنانا چاہتے ہیں. شہباز شریف کو کم از کم وزیر اعظم کا امیدوار بھی ابھی تک کہنے کو تیار نہیں ہے, نہ وہ نہ ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ. لیکن وہ تو ڈسکوالیفائڈ ہے. کیا ایسا عدیل پاسبل ہے کہ وہ جس طرح سوچ رہے ہیں کہ کیا پتا اگلے وزیر اعظم وہ خود ہو جائیں اگر ڈسکوالیفیکیشن ختم بھی ہو جاتی ہے تو؟ اصل میں ہمارے ملک میں جو سیاسی تاریخ کو دیکھا جائے, قانونی تاریخ کو دیکھا جائے, آئینی تاریخ کو دیکھا جائے, تو اس تاریخ کو دیکھنے کے بعد اتنی انسرٹنٹی ہے کہ ایک ڈسکوالیفائڈ سزا یافتہ شخص یا ان کی صاحبزادی بھی جو ہیں ان کے کیسز عدالتوں میں چل رہے ہیں, جو ٹرائل کورٹ سے فیصلہ ہو چکا ہے, اس کے باوجود ایک انسرٹنٹی کا یہ عالم ہے کہ انہی کا آگے فیوچر ہے, انہوں نے آگے چلانا ہے. یعنی میاں نواز شریف جنہیں پارٹی کی صدارت کے حوالے سے عدالت بھی فیصلہ دے چکی ہے, لیکن ظاہر ہے وہ آئینی یا قانونی عہدہ تو ان کے پاس اس طرح نہیں ہے, لیکن پارٹی کے اندر جس طرح میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ جو ووٹ ہے نا, ووٹ بینک ہے, وہ نواز شریف کے نام کا ہوتا ہے مسلم لیگ نون میں, اور جو الیکٹیبلز ہیں وہ ہمیشہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن جو دیکھیں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ابھی عام انتخابات کی تیاری کے حوالے سے, جو لوگوں کو ٹکٹیں دینے کے حوالے سے یہ پراپر مشق شروع کر دی ہے, اور لوگوں کی جو ان کے زیادہ تر تو ان کے ساتھ الیکٹیبلز ہی ہوتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ہیں وہ تو یقینی طور پہ وہ ہیں کہ جن کو انہوں نے ٹکٹ دینا ہے, لیکن حلقوں کی بڑی تعداد ایسے ہے جہاں پر غیر یقینی صورتحال بھی ہوتی ہے. تو وہاں انہوں نے, طارق عزیز صاحب ہیں ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں,
وہ لیگ ہیں انہوں نے ایک سٹوری بھی اس پہ دی. انہوں نے بتایا ہے کہ جو 9 ڈویژنز میں سٹوری اگر ہم بریک کے بعد کو ڈسکس کریں جی 9 ڈویژنز میں مختصراً یہ بتا دیتا ہوں کہ 9 ڈویژنز میں انہوں نے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے ہوم ورک شروع کر دیا ہے. اچھا. لوگوں کی معلومات اکٹھی کرنی شروع کر دی ہیں. ان کے جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں یا ان کے جو پلس پوائنٹ ہیں وہ اکٹھے کرنے شروع کر دیے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے جو ٹکٹ کا میکنزم ہے, اگر ہم کمپیریزن کریں نون لیگ اور پاکستان تحریک انصاف کا, تو نون لیگ کا یہ جو میکنزم ہے یہ کہیں بہتر ہے اگر ہم پی ٹی آئی سے اس کا کمپیریزن کریں, اور یہی چیزیں ظاہر ہے انتخاب کی کامیابی میں جو ہے اثر انداز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے ناظرین, بریک کا ٹائم ہے. بریک کے میں ہم بات کریں گے پی ایم ڈی ایف میں 2 اہم اجلاس ہوئے ہیں اور سینٹ اور قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی اجلاس کا آنکھوں دیکھا حال آپ سے بریک کے بعد شیئر کریں گے, ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پی ایم ڈی اے پر 2 اہم اجلاس ہوئے ہیں. صدیق, سینٹ اور قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی کے اجلاس کا آنکھوں دیکھا احوال ذرا ناظرین کے ساتھ شیئر کیجیے گا. جی بالکل, آج دونوں اجلاس میں نے اٹینڈ کیے ہیں. ایک تو تھا پیمرا ہیڈ کوارٹر میں, اور وہ تھا جو سب کمیٹی بنائی گئی قومی اسمبلی کی, جو قائمہ کمیٹی ہے برائے اطلاعات و نشریات, اس کے جو چیئرمین ہیں میاں جاوید لطیف صاحب, انہوں نے ایک سب کمیٹی بنائی تھی جس کو چیئر کر رہی ہیں, ہیڈ کر رہی ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ, اور ان کے ساتھ نفیسہ شاہ صاحبہ پیپلز پارٹی سے, اور پی ٹی آئی سے کمل شوذب صاحبہ ہیں. اس کا اجلاس جو تھا اس میں بھی تمام میڈیا کی تنظیمیں جو ہیں, صحافتی تنظیمیں, وہ کچھ میڈیا مالکان وہ بڑی تعداد میں موجود تھے. اور اس میں سب سے پہلے تو کمل شوذب صاحبہ نے اور فاروق حبیب صاحب نے اعتراض بھی کیا, اور اس حوالے سے کمل شوذب صاحب نے لیٹر بھی پرسوں لکھ دیا تھا ان کو, جو کمیٹی کو ہیڈ کرتے ہیں جاوید لطیف صاحب, جنہوں نے یہ سب کمیٹی بنائی ہے, یہ کہہ کر کہ آپ نے مریم اورنگزیب صاحبہ کو بنایا سب کمیٹی کا ہیڈ. انہوں نے اس معاملے پہ کمیٹی کی طرف سے میٹنگ کرنی تھی, اور انہوں نے تفوضات سننے تھے صحافتی تنظیموں کے بھی, جو اور سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے بھی تجاویز لینی تھی, اور حکومت کا موقف بھی سنا تھا. لیکن انہوں نے اس سے پہلے ہی جا کے صحافیوں کے جو ایک گروپ تھا جو اس کی مخالفت کر رہے ہیں, ان کے دھرنے میں جا کے کہا کہ یہ کالا قانون ہے اور ہم اس کی مخالفت کریں گے, ہم اس کی مذمت کریں گے. تو آپ نے پہلے ہی اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا, آپ تو ایک پارٹی بن گئے. تو کمل شوذب صاحبہ کا کہنا یہ تھا کہ ان کو یہ اب ہیڈ نہیں کرنے, چیئر نہیں کرنی چاہیے یہ سب کمیٹی, اور یہ دوبارہ جو ہے وہ اس کی تشکیل ہونی چاہیے. لیکن خیر اس اعتراض پہ اس لیے کوئی فردر ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی, کیونکہ ظاہر ہے وہاں پہ وہ جو ہیڈ ہیں کمیٹی کو اوور آل جو ہیڈ کرتے ہیں جاوید لطیف صاحب, وہ تھے ہی نہیں, یہ سب کمیٹی کا اجلاس تھا. لیکن اس میں جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ صحافتی تنظیمیں آپس میں لڑ پڑی ہیں, اور ایک بڑی تقسیم نظر آئی ہے صحافتی تنظیموں میں, کیونکہ ایک گروپ جو ہے اس نے مکمل طور پہ ریجیکٹ کیا پی ایم ڈی اے کو. انہوں نے کہا ہم کسی 100 سال بھی آپ کوشش کر لیں ہم پی ایم ڈی اے کو نہیں آنے دیں گے. دوسرا جو گروپ تھا انہوں نے کہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں آنے دیں گے, یہ مالکان کی اما پہ کر رہے ہیں, یہ کچھ اور بڑے جو ہے وہ جو لوگ ہیں ان کے اما پہ یہ کر رہے ہیں, ہم میڈیا ورکرز کے ساتھ کھڑے ہیں, کیونکہ اس میں میڈیا ورکرز کے لیے بہت کچھ ہے. تو جو میڈیا ورکرز ہیں ہم ان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. یہ فیک نیوز, کسی بھی جو صحافی ہے جس نے ٹھیک خبر دینی ہے اس کو فیک نیوز سے مسئلہ نہیں ہے. اور اس میں یہ ہے کہ کچھ جو صحافتی تنظیموں کے لوگ ہیں اور فاروق حبیب صاحب, ان میں بھی تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا, کیونکہ ظاہر ایک ٹینسا ماحول تھا. اور پھر اس کے بعد جو اجلاس ہوا اس میں فواد چودھری صاحب تھے, جو سینٹ کی کمیٹی تھی, جو فیصل جاوید خان صاحب جس کو ہیڈ کرتے ہیں, اس میں بھی تمام صحافتی تنظیمیں وہی جو وہاں پر تھیں اس سے زیادہ یہاں پر بھی تھیں. اس میں فواد چودھری صاحب نے جب جو ہے وہ بلیک میلر کہہ دیا میڈیا مالکان کو اور ان صحافتی تنظیموں کو جو کہ اس وقت احتجاج کر رہی ہیں, کیونکہ فواد چودھری صاحب کا کچھ صحافتی تنظیموں کا بھی یہ کہنا تھا کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پی ایم ڈی اے کو تمام صحافتی تنظیموں نے مسترد کر دیا, یہ فیک نیوز ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ صحافتی تنظیمیں آج موجود تھیں جو کہہ رہی ہیں کہ ہم تو اس کی حمایت میں ہیں, کچھ کہہ رہی ہیں کہ ابھی ہم نے اس کی مخالفت کر رہے ہیں, نہ ہم حمایت کر رہے ہیں, ہم انتظار کر رہے ہیں جب بل آئے گا, کیونکہ ابھی تک بل کہیں پہ موجود نہیں ہے, مسودہ موجود نہیں ہے, ابھی صرف کنسلٹیشن چل رہی ہے. اس پہ پھر عرفان صدیقی صاحب نے کہا فواد چودھری صاحب کو کہ آپ کو بلیک میلر نہیں کہنا چاہیے تھا صحافتی تنظیموں کو اور میڈیا مالکان کو. پھر اس کے بعد فاروق حبیب صاحب نے عرفان صدیقی صاحب کو جواب دیا, انہوں نے کہا آج تو آپ کو بڑی میڈیا کی فکر ہو رہی ہے, بھول گئے آپ نواز شریف کے دور میں جو ہے وہ دوسرے دور حکومت میں اخباروں کے ساتھ کیا ہوا, جو ہے اس وقت صحافیوں کے ساتھ کیا ہوا, کس طرح ان کو گھروں سے اٹھایا گیا, کیسے اخبارات کو بند کیا گیا, اور پھر 2013 سے 18 کے درمیان صحافیوں کے ساتھ کیا ہوا, اور پھر جو پیکا کا قانون لائے گئے, یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا. تو بہرحال بڑا ایک ٹینسا ماحول تھا. لیکن بڑی بہرحال ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پہلی مرتبہ کسی بھی کمیٹی کے فورم پر صحافتی تنظیمیں تقسیم ہو چکی ہیں آپس میں, اور بڑے تصادم کی صورتحال تھی جب سینٹ کی کمیٹی ہوئی
उस वक्त तो बड़ा एक वो जो हम अक्सर जुमला इस्तेमाल करते हैं मछली मंडी जो है वो मछली बाजार या पता नहीं मछली मंडी हम कह देते हैं, उस तरह का माहौल था। कोई इधर से बोल रहा है, कोई उधर से बोल रहा है, ठीक। और आज इतना टेंस माहौल था, आज इतना टेंस माहौल था कि एक लम्हे के लिए ऐसा लगा कि यहाँ पर हाथापाई भी हो सकती है। और आज ये साबित हुआ मारिया और अदिल बड़ाई साहब कि असद कैसर साहब का जो प्रेस गैलरी बंद करने का फैसला था वो दुरुस्त था। अच्छा। आज भी अगर बीच बचाव ना कराया जाता तो हो सकता है लड़ाई वहीं हो पे सकती थी। जो है वो एक दूसरे के साथ गिरबान भी पकड़ लेते। तो बड़ी टेंस सूरत हाल है साफ्ती तंजीमों के दरमियान इस वक्त। तो अदील, ज्यादती वाली बात नहीं है कि पहले अगर मुसव्विदा आता है उसको देखा जाए, उसको सही तरीके से एनालाइज किया जाए, फिर उसके ऊपर जो पॉइंट्स आपको पसंद नहीं आते हैं उनको कंसल्टेशन के थ्रू रिजॉल्व किया जाए। इस तरह से पहले ये कह देना कि काला कानून है उसको रीड किए बगैर ही, ये क्या ज्यादती वाली बात नहीं समझते आप? देखिए, मैं समझता हूँ कि इसमें कसूर जो है वो इत्तलात व नशरियात की वजारत का भी है। उसकी रीज़न ये है कि इतना बड़ा काम आप करने जा रहे हैं और ये वक्त की ज़रूरत भी है। ये नहीं कि वक्त की ज़रूरत नहीं है, दुनिया भर में ये हो रहा है। यानी इस वक्त जो वक्त के तकाजे हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसमें प्रिंट मीडिया, उसमें डिजिटल मीडिया अब एक छतरी तले आने चाहिए। लेकिन इतनी परसेप्शन ख़राब कर दी गई है कि वाकई जी कोई काला कानून शायद हुकूमत लाने का सोच रही है। अच्छा, वो किधर है ड्राफ्ट? मुझे तो आज तक ड्राफ्ट नहीं मिला, ना तंजीमों को मिला है। किसी एक तंजीम ने भी मेरा ख्याल है कोई दावा नहीं किया कि जी हमारे पास ड्राफ्ट है। फिर जो पूरी दूसरी जानिब से भी जो कैंपेन चल पड़ी है कि जी ये आज़ादी इजहार का गला घोंटने जा रहे हैं, आप ड्राफ्ट शेयर कर दें, आप बोलें जी नहीं घोंटने जा रहे, फिर आप फेक न्यूज़ की बात करते हैं। तो अब उन पर कल से इल्ज़ाम क्या लग रहा है हुकूमती वज़रा पर कि देखें जी आप पर तो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आप फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, आपने हम पर इल्ज़ामात लगाएं, आप साबित करें। तो ये इतना मामला कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। या मुझे तो लगता है कि अगर अब ऐसी कोई अथॉरिटी इन्होंने बनानी भी है तो इनको उसका शायद नाम तब्दील करना पड़े। यानी PMDA के नाम से इन्होंने चिढ़ रहे हैं लोग, इतना चिढ़ा दिया है कि यहां पर सहाफी पार्लियामेंट के सामने बैठे रहे हैं, इतने दिन बैठे रहे हैं। आप उनके जाके कंसर्न दूर करें। आखिर आपने मुशावरत से कानून बनाना है ना, ऐसे तो नहीं हो सकता कि आप ये बोलें कि जी नहीं इतने जुर्माने हमने रखने ही रखने हैं। स्टेक होल्डर्स को तो आप को लेकर आना पड़ेगा। इसमें कोई शक नहीं है कि हर शोबे में माफिया बैठा होता है, इसमें कोई शक नहीं है, वो अपने इंटरेस्ट को देखते हैं। लेकिन उसमें फिर बैठ के कोई दरमियानी रास्ता निकालना होता है। अगर पिछले 1.5-2 हफ्ते से, बल्कि इससे भी अरसे से एक तूफान बरपा हुआ है, दुनिया में ये मैसेज जा रहा है पता नहीं कौन सा कानून बनाने जा रहे हैं, उस कानून का अभी तक ड्राफ्ट सामने नहीं आया। अच्छा, अब उसमें जो फाद चौधरी साहब बात करते हैं ना, उसमें चीजें बहुत अच्छी चीजें भी वो बात कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर सहाफियों का मुआशी इस्तेहसाल हो रहा है, आज तक कभी किसी ने इस पर बात नहीं की। सहाफियों के मुआशी इस्तेहसाल को रोकना है, बिल्कुल रोकना है। अच्छा, फिर वो बात करते हैं ये जो नया सिस्टम, अब देखें एक जो कंटेंट है, एक कंटेंट टीवी पे चल रहा है, वही कंटेंट अखबार में भी आ रहा है, वही कंटेंट डिजिटल मीडिया पे भी आ रहा है। अगर किसी एक ने कोई मिस इन्फॉर्मेशन को फेक न्यूज चलाई है, वो बोलेंगे ये तो फलां जगह चली थी, फलां की अथॉरिटी और है, उसकी अथॉरिटी और है, उसके अपने कवानीन है, कवानीन में सुकम है, दुनिया बदल गई है। तो एक छतरी तले तो आना है, ये हर बड़ा मुल्क ये कर रहा है। अच्छा, अब दूसरा ये है, वो कहते हैं जी सहाफियों की ट्रेनिंग होनी चाहिए। फिर वो ये कहते हैं कि जी इससे रेगुलेटरी कॉस्ट में कमी आएगी। फिर वो ये कहते हैं जी कि इसमें जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के दफातर पाकिस्तान में आएंगे। फिर वो कहते हैं जी मीडिया कंप्लेंट कमीशन बनेगा। इसमें कोई शक नहीं है कि आज सोशल मीडिया पर, आज मीडिया पर कोई किसी पर इल्जाम लगा दे, कोई पूछने वाला नहीं है। यही हमारे टेलीविजन चैनल्स के जो कंटेंट हैं, बैरूने मुल्क में जाके लोगों को केस करने पड़ते हैं और वहां पर वो केस जीत जाते हैं। यहां पर कानून इतना कमजोर है। ये कानून मजबूत होना चाहिए। यानी मजबूत तभी होता है, इफेक्टिव तभी होता है जब वो लॉजिकल भी हो, जब वो इंप्लीमेंट होने के काबिल भी हो, तो वो चीजें होनी है। लेकिन वो ड्राफ्ट आपने जब शेयर नहीं किया, आपने पहले इस तरह की चीजें मार्केट में उड़ा दी। अगर आपने नहीं उड़ाई, आपके मुखालिफिन ने उड़ा दी हैं, उसको आपने काउंटर नहीं किया, लेकिन इसको मुतनाजा बना दिया। वक्त की ये जरूरत है, हो ये मुतनाजा चुका है। अब हर कोई अपना अपना, अच्छा अपोजिशन जो है वो अपना स्कोर सेटल करने में लगी हुई है। और यही अपोजिशन, यही मियां नवाज शरीफ के दौर में सहाफियों का जो इस्तेहसाल होता रहा, लोग हजारों की तादाद में बेरोजगार होते रहे हैं, वही आप इधर बैठ गए आगे डी चौक में। तो इसमें पॉलिटिक्स भी आ गई है, तो असल कॉज को नुकसान पहुंच रहा है। यानी कि जो मुसव्विदा है ड्राफ्ट एटलीस्ट वो शेयर किया जाए। मारिया सिर्फ ऐड कर लेता हूँ। एक तो दिल बड़ाई साहब, ये फवाद चौधरी साहब ने आज बात कही जो आपने कही
انہوں نے اسٹیک ہولڈرز کو کہا کہ ہم دو چیزیں چاہتے ہیں. ایک ہم چاہتے ہیں فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں, اس کو روکنا چاہتے ہیں. ایک ہم انہوں نے کہا کہ جی چاہتے ہیں کہ میڈیا ورکرز کا استحصال نہ ہو. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم پی ایم ڈی اے نہیں لاتے, آپ سفارشات دے دیں, آپ بتا دیں, کچھ بتائیں تو صحیح نا کیا کرنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عدیل وڑائی صاحب کچھ صحافتی تنظیموں نے کہہ دیا ہے کہ ہم حکومت سے بات ہی نہیں کریں گے. جب انہوں نے وہ کہہ دیا کہ بات ہی نہیں کریں گے تو پھر حکومت کیا کرے. تیسری بات یہ ہے, ڈائلاگ کس چیز پہ ہوگا؟ تیسری بات یہ ہے کہ کچھ کہہ رہے ہیں 100 سال بھی آپ لگ رہے ہیں ہم کوئی ریگولیشن نہیں آنے دیں گے, تو ان کا کیا علاج ہے, ان کا کیا حل ہے. پھر اس کے بعد ایک اور جو چیز ہے وہ یہ ہے, یہ بات فواد چودھری صاحب نے بھی اور فاروق حبیب صاحب نے بھی بالکل کلیئر کی کہ ابھی تک کوئی بل ڈرافٹ موجود ہی نہیں ہے. ابھی تک صرف وہ کنسلٹیشن کر رہے ہیں اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مسودہ چلایا گیا وہ فیک نیوز ہے. وہ کہہ رہے ہیں آپ بتائیں ہم کیا کریں. آپ کہہ رہے ہیں اس کو کاؤنٹر کریں, کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہاں کاؤنٹر کریں بھائی, جا کے سول کورٹ میں چلے جائیں ان چینلز کے خلاف, 50 سال تک کیس چلتا رہے, کہاں جا کے کاؤنٹر کریں کہ جو ڈرافٹ چلایا گیا وہ تھا ہی فیک. اور آج صحافتی تنظیموں نے کہا ہے کہ یہ فیک اشتہار چلا ہے, کہ تمام صحافتی تنظیموں نے ریجیکٹ کر دیا ہے. آدھی صحافتی تنظیمیں تو سپورٹ کر رہی تھی اس کو, اور کچھ کہہ رہی تھی کہ ابھی ہم نہ سپورٹ کرتے ہیں نہ اپوز کرتے ہیں. یعنی کہ ڈرافٹ کا آنا ضروری ہے تبھی چیزیں زیادہ کلیئر ہوں گی. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد ناظرین آنے ہیں ماڈل ٹاؤن کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے, کیا ہوئی ہے وہ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. صدیق آپ جاننا چاہوں گے سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس میں اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, کیا اس کیس کے اندر کیا اہم پیش رفت رہی ہے آج؟ دیکھیں ماریا, 17 جون 2014 کو ایک افسوسناک واقعہ ہوتا ہے جس میں پولیس جو ہے وہ 14 بے گناہوں کو جو ہے وہ وہاں پہ ان کا قتل عام کیا جاتا ہے. اس کے بعد یہ معاملہ چلتا ہے, ایک کمیشن بنتا ہے جسٹس علی باقر نجفی صاحب کا, اس کی رپورٹ آتی ہے, کچھ نہیں ہوتا, پھر یہ معاملات عدالتوں میں چلتے رہتے ہیں, اور 2018 آ جاتا ہے. 2018 میں تحریک انصاف حکومت میں آ جاتی ہے, اور تحریک انصاف جب اپوزیشن میں تھی تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کو ہم انصاف دلوائیں گے اگر ہم اقتدار میں آتے ہیں. اس وقت 2018 میں یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آتا ہے, سپریم کورٹ سو موٹو لیتی ہے. سپریم کورٹ جب سو موٹو لیتی ہے تو دسمبر 2018 میں ڈاکٹر طاہر القادری آتے ہیں سپریم کورٹ میں, 5 رکنی بینچ کے سامنے دلائل دیتے ہیں, اور اس بینچ کی سربراہی کر رہے ہوتے ہیں جسٹس میاں ثاقب نثار صاحب, چیف جسٹس پاکستان, اور اس بینچ میں جسٹس آصف سید خان کھوسہ صاحب بھی شامل تھے. اور اب عدیل وڑائی صاحب کیونکہ کورٹ کو کور کرتے ہیں, یہ جانتے ہیں کہ کرمنل جو کیسز ہوتے ہیں اس کے اوپر کتنی بڑی اتھارٹی تھے کھوسہ صاحب. کھوسہ صاحب کی موجودگی میں اس کیس کے دوران جو پنجاب کے ایڈوکیٹ جنرل تھے احمد اویس صاحب, وہ یہ کہتے ہیں جب ان سے پوچھا گیا, کیونکہ ڈسکشن یہ ہو رہی تھی کہ ڈاکٹر طاہر القادری کا یہ موقف تھا کہ ابھی تک سانحہ ماڈل ٹاؤن کی شفاف تحقیقات ہی نہیں ہوئی, تو ایک نئی جے آئی ٹی بنائی جائے جو پہلے شفاف تحقیقات تو کرے, کیونکہ اس سے پہلے نون لیگ کا دور تھا اور اس حکومت میں ہو ہی نہیں سکتی تھی شفاف تحقیقات, کیونکہ ہمارا تو الزام ان کے اوپر تھا. تو اس دوران جب احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ بتائیں, تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو نئی جے آئی ٹی بنانے کو تیار ہیں. جب وہ یہ بات کہتے ہیں تو عدالت معاملے کو ڈسپوز آف کر دیتی ہے یہ کہہ کر کہ کیونکہ پنجاب حکومت نے کمٹمنٹ دے دی ہے کہ وہ جے آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں تو ہم اس معاملے کو ڈسپوز آف کر رہے ہیں. میں نے عدیل وڑائی صاحب کو اس لیے مخاطب کیا تھا کیونکہ عدیل وڑائی صاحب یہ بات جانتے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا تھا کہ اگر جے آئی ٹی نئی بنانے کی گنجائش نہ ہوتی اور کھوسہ صاحب کے بیٹھے ہوئے یہ فیصلہ لکھوایا جاتا ہے کہ پنجاب حکومت کہہ رہی ہے ہم جے آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, وہ یہ فیصلہ ہونے ہی نہ دیتے. وہ کہتے ہیں بھئی آپ کیسے کہہ رہے ہیں ہم جے آئی ٹی بنانے جا رہے ہیں, یہ جے آئی ٹی تو بن ہی نہیں سکتی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, نئی جے آئی ٹی بنتی ہے, تحریک انصاف کی حکومت, نئی پنجاب حکومت نئی جے آئی ٹی بناتی ہے. اس جے آئی ٹی کے بننے کے بعد وہ جے آئی ٹی تحقیقات کا آغاز کرتی ہے. جب وہ تحقیقات کا آغاز کرتی ہے تو ذرائع یہ بتاتے ہیں, اور یہ ذرائع سے بڑھ کر احمد اویس ایڈوکیٹ جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تھے ان کا آن ریکارڈ یہ بیان موجود ہے کہ ہماری جے آئی ٹی شریف خاندان کے بہت قریب پہنچ گئی تھی اس جے آئی ٹی کی تحقیقات میں. ہوتا کیا ہے کہ ایک کانسٹیبل لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرتا ہے اس جے آئی ٹی کو, اور لاہور ہائی کورٹ کا 3 رکنی بینچ اس جے آئی ٹی کو کام سے روک دیتا ہے 2019 مارچ 2019 میں. وہ جے آئی ٹی جو سپریم کورٹ کے 5 ججز کی موجودگی میں کمٹمنٹ دی گئی تھی, اس کے بعد وہ جب جے آئی ٹی کو کام سے روک دیا گیا, بالکل 2019 میں روک دیا گیا تھا. ٹھیک 2019 سے لے کے ماریا مارچ 2019 سے لے کے آج سپٹمبر ہو چکی ہے 2021 کی, اور 2.5 سال بعد اب آ کے اس کیس کو سنا جا رہا ہے, 7 رکنی بینچ سن رہا ہے, روزانہ کی بنیاد پہ سماعت کر رہا ہے. اور جو اس میں بڑی شرافت ہے وہ یہی ہے کہ عدالت نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب کوئی ڈیلنگ ٹیکٹکس نہیں ہوں گے. اچھا ایک اور آپ انٹرسٹنگ بات دیکھیں کہ ایک کانسٹیبل چیلنج کرتا ہے, اس کی درخواست پر جے آئی ٹی کو کام سے روک دیتا ہے 3 رکنی بینچ بغیر فریقین کو سنے, اور پھر اس
कांस्टेबल की तरफ से पेश कौन होता है? आजम नजीर तारड़ साहब, जो सुप्रीम कोर्ट के महंगे तरीन वकला में से एक हैं, जो बड़ी भारी फीसें लेते हैं। तो आप तरीका वारदात देखें शरीफ खानदान का कि कांस्टेबल चैलेंज करता है, वकील आजम नजीर तारड़ साहब हैं जो नून लीग के सेनेटर भी हैं, लेकिन अभी तक जो मैंने उसके बाद, क्योंकि ज़ाहिर है ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, तो मैंने जब पूछा जो ज़ाहिर है साना माल्टोन के लवाहिकीन के केस को परसू कर रहे हैं उनसे, वो कहते हैं कि हम मुतमईन हैं जिस तरीके से अदालत इस केस को, और ख़ास तौर पे जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के अमीर भट्टी साहब, वो जिस तरह से केस को सुन रहे हैं वो बड़े मुतमईन है। और अगर मारिया ये दोबारा JIT को बहाल कर दिया जाता है तो ये शरीफ खानदान के लिए जो है वो ये उनके हवाले से बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी, क्योंकि अहमद अवैस एडवोकेट साहब जिनको इसी केस के दौरान ओहदे से हटा दिया गया था, क्योंकि उस्मान बुज़दार साहब को भी तलब कर लिया गया था जब अहमद अवैस एडवोकेट साहब ने ये कहा था कि अदालत ने गलत तरीके से JIT को काम से रोका है, हमें सुने बगैर उनके खिलाफ कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग जो है वो चलाने की अदालत ने ऑब्जर्वेशन दी थी। उस्मान बुज़दार आए, वो मुस्ताफ़ी हो गए अहमद अवैस एडवोकेट, फिर वो दोबारा खैर आए थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अदालत ने ये कह दिया है वाज़े तौर पे 7 रुकनी बेंच ने कि अब ये रोज़ाना की बुनियाद पे केस चलाया जाएगा, और जो मुतासरीन हैं, जो लवाहिकीन हैं साना माल्टोन में जो शहीद होने वाले उनके, वो भी मुतमईन नजर आते हैं कि ये केस बेहतर अंदाज से आगे चल रहा है। ये बताएं कि JIT की रिपोर्ट आ जाने के बाद भी अगला मरहला तो आगे है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस JIT की? तो आपको पता है कि JIT सिर्फ एक डायरेक्शन देती है कि यानी वो रास्ता, वो डायरेक्शन मालूम होती है कि मामला इधर जा रहे हैं, उसके बाद तो दोबारा फिर ये आना पड़ेगा, ट्रायल कोर्ट में मामला आना पड़ेगा। 7 साल तो पहले ही गुजर चुके हैं, कब इंसाफ मिलेगा आपको, कब नजर आ रहा है? देखिए यही बदकिस्मती है, यही अफसोसनाक सूरत हाल है। वो वाकया जिसको पूरे पाकिस्तान ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा, तमाम 10 चैनल्स ने लाइव दिखाया, और आज तक साना मॉडल टाउन के मुल्ज़मान में से एक मुल्जिम भी ना तो जेल में है, ना ही वो ओहदे से बरतरफ है, बल्कि उनको तरक्कियां मिली। इमरान खान साहब ने वादा किया था इनके दौर में भी उनको तरक्कियां मिली, इनके दौर में भी ओहदों पर मौजूद हैं, और अदालत के मामला भी आपके सामने है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला था 3 महीने में फैसला करें, और उस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को भी मेरा ख्याल को 1.5 साल गुजर गया है, और वैसे JIT को सस्पेंड किए हुए 2.5 साल गुजर गए हैं, और अब आगे ये केस सुना जा रहा है। और ये बहरहाल अच्छा है कि अब किसकी तरफ से इस्तेमाल की जा रही है? अब ये आजम नजीर तारड़ साहब ने बड़ी कोशिश की डिले करने की, लेकिन अदालत ने कहा नहीं, ये 7 रुकनी बेंच है, ये बेंच बनाया है, फिर कोई जज अवेलेबल होता है, कोई नहीं होता, कोई छुट्टी पे होता है। उन्होंने कहा आप डिलेइंग टैक्टिक्स नहीं चलेंगे, आप रोजाना की बुनियाद पे दलाल दें, और आप कितना इंतजार करवाने हैं, मतलब 7.5 साल होने वाले हैं इस अफसोसनाक वाक़े के। कैसी हैरानकुन और अफसोसनाक बात है कि इंसाफ मिलना तो बहुत दूर की बात है, यानी 7-7.5 साल में अभी तक ये ही नहीं तय हो पा रहा कि इस मामले की तहकीकात कैसे और किसने करनी है, और अभी JIT फाल होनी है, इसका फैसला होना है, और वो उसके बाद तो अगला मरहला जो फौजदारी निज़ाम इंसाफ में वो जो सुकम है, वो जो अभी तो कानून बनना है ना एक नया, उसमें बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं, पता नहीं वो कब होंगी, अल्लाह करे लोगों को फिर उसका फ़ायदा भी हो। लेकिन अभी जो सिस्टम चल रहा है ये तो फिर ऐसे लग रहा है कि 7 साल मजीद लग जाएंगे। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, यही वो बात है ना। देखें जब इस तरह के वाक़यात के ऊपर आप कार्रवाई नहीं करते, सजाएं नहीं देते, तो इनकरेज होते हैं लोग कि भाई 14 लोग उन्होंने मार दिए, और सारे फुटेजेस मौजूद हैं, शवाहिद मौजूद हैं, सब चीजें मौजूद हैं, मीटिंग्स मौजूद हैं कि कौन मीटिंग करने वाला था, कौन अहकामात देने वाला था, और अगर उनको सजाएं नहीं मिली, और एक ऐसा वाकया जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान ने रिएक्ट किया, और उस वाकये में जो अवामी तहरीक और मिनहाजुल कुरान के अलावा सबसे ज्यादा बात करने वाले इमरान खान साहब थे, और अगर इमरान खान साहब के दौर में भी ये केस आगे नहीं चल रहा, जाहिर है कुछ चीजें इमरान खान के इख्तियार में नहीं है जो अदालत में है, लेकिन ये तो इख्तियार में था ना कि जो ओहदों पे मौजूद हैं उनको ओहदों से हटाया जाता, या कोशिश करके अदालत में, जाहिर है अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान जाके पेश हो सकते थे, एडवोकेट जनरल जाके अदालत को दरखास्त कर सकते थे कि इस केस को जल्दी चलाएं। तो बहरहाल अफसोसनाक सूरत हाल है, लेकिन अब उम्मीद पैदा हो गई है कि ये रोजाना की बुनियाद पे, क्योंकि देखें वो कहते हैं जो लवाहिकीन हैं उनके वकला कहते हैं कि भाई आप फैसला कर दें, आप कह दें कि JIT नहीं बन सकती, ताकि हम सुप्रीम कोर्ट तो जाएं, उस अदालत के पास तो जाएं जिसकी अदालत की मौजूदगी में, और मैं आपको बताऊं मैं उस समात में मौजूद था, डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने दलाइल से अदालत को कायल कर लिया था कि दूसरी JIT बन सकती है, लेकिन क्योंकि अहमद अवैस एडवोकेट साहब ने कमिटमेंट दे दी थी, तो अदालत फिर उस तरफ नहीं गई कि अदालत खुद ये फैसला लिखती कि JIT बन सकती है। अदालत ने कहा कि क्योंकि ये कमिटमेंट आ गई है कि बनाने जा रहे हैं, तो हम इस मामले को डिस्पोज तो अब क्या JIT ने काम स्टार्ट कर दिया है? नहीं, अब ये है कि फैसला होने जा रहा है रोजाना की बुनियाद पे, जो 2.5 साल तक पेंडिंग था, अब रोजाना की बुनियाद पे केस चलना शुरू हो गया। ठीक है, ठीक है, अब आगे देखेंगे कि JIT अब इस पर क्या डिसाइड करती है। नाज़रीन, टाइम खत्म हो चुका है, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिए, हाफ़िज़।